خوبصورت پہاڑوں میں نظام پور کا علاقہ حصار تنگ 10,000 سے زائد آبادی پر مشتمل ہے۔ اٹک شہر سے صرف نصف گھنٹے کی مسافت پر واقع اس علاقے کے لوگوں کی قسمت دور جدید میں بھی نہیں بدل سکی، جہاں انسان اور جانور ایک ہی جگہ سے پانی پینے پر مجبور ہیں۔ اس علاقے میں پینے کے پانی کا واحد ذریعہ پہاڑی کے دامن سے نکلنے والا چشمہ ہے۔ اس چشمے سے پہلے مویشی فیضیاب ہوتے ہیں، اس کے بعد یہ آلودہ پانی پائپوں کے ذریعے گاؤں کے لوگوں تک پہنچتا ہے۔ نہانے کے لیے آتے ہیں، پینے کا پانی بھی یہی استعمال ہوتا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور پانی ہے نہیں، جس طرح مثلاً سات ٹانگ میں بندہ پانی شانی پی لے۔ یہ ہمارے پانی کا نظام ہے، اسی طرح ہمارے زمینوں کا، ہزاروں ایکڑ زمین ہے ہمارے، اسی طرح بنجر پڑی ہوئی ہے نا، پانی کا نظام بہت زیادہ خراب ہے، اور نہ ہی حکومت کی کوئی توجہ ہمارے علاقے میں، خاص کر علاقے نظام پور میں، ہمارے حصار تنگ گاؤں کا نظام میں پانی بہت خراب ہے، اور یہی پانی ہم پیتے بھی ہیں اور لوگ اس میں نہاتے بھی ہیں۔ نظام پور زرعی علاقہ ہے، گندم کی فصل اس علاقے کی خاص پیداوار ہے۔ پبلک ہیلتھ اور اریگیشن حکام نے یہاں لوگوں کے لیے ٹیوب ویل تو لگا دیے، تاہم یہ ایک سال سے خراب پڑے ہیں۔ زمینداروں کا انحصار اب صرف بارشوں پر ہے، جس کے لیے وہ صرف دعائیں ہی کر سکتے ہیں۔ جب پانی نہیں ہوتے تو آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، تو جو نا ٹیوب ویلوں کا پانی اسی طرح لگا لے، خراب پڑا ہو۔ دیہاتیوں کا کہنا ہے کہ آلودہ پانی سے لوگوں میں ہیپاٹائٹس سمیت متعدد مہلک بیماریاں پھیل رہی ہے، لیکن ارباب اختیار کی جانب سے اس حوالے سے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے۔ پروگرام میں دنیا کے لیے کیمرامین کامران براچا کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، حصار تنگ، نظام پور۔